बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जब भी कहीं खिताब करते हैं उसकी एक खुसूसी अहमियत होती है, और ख़ास तौर पर जब आर्मी चीफ पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी यानी अपनी मादरे इल्मी से जब वो खिताब करते हैं वहाँ पर कैडेट से, दीगर फौजी अफसरान से, तो उसको फौज का एक पॉलिसी बयान या खिताब समझा जाता है। आमतौर पर कोई भी आर्मी चीफ जिस वक्त अपने ओहदे पर बराजमान होते हैं या होता है, वो इस मौके पर कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देता। ज़्यादातर मुल्क की सलामती, मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू की जाती है। कैडेट्स को समझाया जाता है कि अब वो फ़ौज में आ रहे हैं तो उनको क्या करना चाहिए, क्या कौम की उनसे तवक्को होगी, और इस हवाले से वो अपना माफ़ी ज़मीर बयान करते हैं। बुनियादी तौर पर ये एक किस्म का एक लेक्चर सा होता है नए कैडेट्स के लिए जो अब सेकंड लेफ्टिनेंट बनेंगे, फिर लेफ्टिनेंट, कप्तान, मेजर, फिर वहाँ से होते होते इनमें से कई अफराद जो हैं, कई कैडेट्स जो हैं वो जनरल के ओहदे पर पहुँच जाएंगे। और आज जो बैच पास आउट हुआ है 146 146वां लॉन्ग कोर्स, उसकी तकरीब से जनरल बाजवा ने खिताब किया, जनरल कमर जावेद बाजवा ने। तो यकीनन इनमें से भी मुस्तकबिल में कोई ना कोई आर्मी चीफ बनेगा, कोई चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी बनेगा, कोई डीजी आईएसआई बनेगा, कोई कोर कमांडर बनेगा, कोई वैसे लेफ्टिनेंट जनरल बनेगा, कोई चीफ ऑफ जनरल स्टाफ बनेगा। यानी इन्हीं में से फिल्टर होकर हमारे जो नौजवान हैं वो आगे जाएंगे। इस मौके पर आर्मी चीफ ने वही रिवायती बातें, जिस तरह एक आर्मी चीफ अपने फौजी जवानों से या जूनियर ऑफिसर से खिताब करता है, जिस तरह की बातें आम तौर पर की जाती हैं वो बातें की। लेकिन इस तकरीर में कुछ ख़ास मखसूस बातें की गई, कुछ इशारे दिए गए, और उनमें आपके सामने बयान करता हूँ। सबसे बड़ा इशारा तो ये है कि इस वक्त आर्मी चीफ की इस तकरीर में इमरान खान की सियासी जमात और इस वक्त मुल्क में इंतशार फैलाने वाली तमाम कुव्वतों, फोर्सेस, ग्रुप्स, पॉलिटिकल ग्रुप्स, नॉन पॉलिटिकल ग्रुप्स के लिए एक तंबीह, वार्निंग या धमकी है। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। आर्मी चीफ ने अपने खिताब में रीजनल पीस की बात की और फौज की कैडेट से, ऑफिसर से तवक्कुआत की बात की। इस मौके पर उन्होंने एक फील्ड मार्शल को कोट किया और कहा कि उसके मुताबिक सबसे पहले मुल्क की सलामती आती है, मुल्क की सिक्योरिटी आती है, मुल्क का वकार आता है, आपके नीचे काम करने वाले उसके बाद आते हैं, और जो कमांड करने वाला होता है वो सबसे आखिर में आता है। अब आप मेरी बात समझ गए होंगे कि मुल्क की सिक्योरिटी को, सलामती को, वकार को दाव पर लगाने वाले अगर आर्मी के अंदर भी कुछ लोग हैं तो उनको मुल्क की सलामती पर कुर्बान किया जाएगा, मुल्क की सलामती को उन पर कुर्बान नहीं किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आर्मी चीफ ने इस मौके पर एक बड़ी ज़बरदस्त बात की जो इससे पहले मुझे नहीं याद पड़ता कि इस पीएमए की जो पासिंग आउट परेड है उससे खिताब करते हुए कभी किसी आर्मी चीफ ने इस तरह की बात की हो। वो कहते हैं कि रिस्पेक्ट डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, जमहूरी अदारों की तकरीम और एहतराम करें, ये आर्मी चीफ ने कहा है। और कहा है कि माय डियर कैडेट्स, यू आर एंटरिंग द सर्विस व्हेन द challenges facing the country are complex and multifaceted, hence your responsibilities are far greater and more demanding than that of your predecessor। अब जबकि आप आर्मी में जा रहे हैं, वो अपने कैडेट से कहते हैं इस वक्त मुल्क को जो दरपेश चैलेंजेस हैं वो बहुत ज़्यादा गंभीर, संगीन हैं,
اور بہت زیادہ ہیں اس وقت سے جب آپ سے پہلے والے بیچ نے گریجویشن کی یا پاس آؤٹ ہوئے۔ جنرل باجوہ نے ہدایت کی، ایڈوائز کیا، مشورہ دیا کیڈٹس کو کہ جناب General Bajwa advised the cadets that as good soldiers, they must always remain focused on their jobs and don't get distracted by fake news and political wranglings in the country. آپ جب ملازمت میں جائیں گے، نوکری میں جائیں گے تو آپ نے صرف اس پر توجہ دینی ہے، آپ نے ڈسٹریکٹ نہیں ہونا۔ جو بھی حالات، واقعات اور خاص طور پر جو جھوٹی خبریں پھیلائی جاتی ہیں اور جو کچھ ملک میں سیاسی میدان میں ہو رہا ہے، پولیٹیکل رینگلنگز، جو بھی کھینچا تانی یہاں پر ملک میں سیاسی طور پر جاری ہے، آپ نے اپنے آپ کو اس میں ملوث نہیں کرنا۔ پھر کہتے ہیں ریسپیکٹ دی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز اینڈ بی ریڈی ٹو ڈیفینڈ دی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، ساورینٹی اینڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ود یور لائف۔ آپ نے اپنے ملک کے تمام جمہوری اداروں کا احترام کرنا ہے، پاکستان کی جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے، جو جغرافیائی سرحدیں ہیں، ان کی حفاظت کرنی ہے، پاکستان کی سلامتی کی حفاظت کرنی ہے ود یور لائف، چاہے اس کے لیے آپ کو اپنی جان کی قربانی دینا پڑے۔ جمہوری اداروں کے لیے بھی ان کے احترام میں، جمہوری ادارے آپ کو معلوم ہے کیا؟ پارلیمنٹ۔ آگے چل کے کہتے ہیں always remain prepared and alert to respond and defeat all intrigues and conspiracy hatched against our country with an iron fist۔ ہمیشہ تیار رہیں اور مستعد اور چاقو چوبند رہیں۔ کس کے لیے؟ کہ کوئی بھی ملک کے خلاف سازش تیار کی جائے تو اس کو آئرن فسٹ، آہنی ہاتھ سے آپ کو نمٹنا ہوگا۔ دا میسج از کلیئر، صاف۔ یہ معنی خیز جملے ہیں جو میں آپ کے سامنے ابھی پڑھوں گا اور اپنی سمجھ کے مطابق ان کا ترجمہ بھی کروں گا۔ دا میسج از کلیئر، دی آرمڈ فورسز، واضح پیغام ہے، دی آرمڈ فورسز، مسلح افواج، ود دی سپورٹ آف آور سٹیزنز، اپنے ملک کی عوام کی حمایت کے ساتھ، ول نیور الاؤ اینی کنٹری، ہم کسی ملک کو یہ اجازت نہیں دیں گے، گروپ، کوئی گروہ یا قوت اور فورس پولیٹیکلی اور اکنامکلی ڈی اسٹیبلائز پاکستان، ہم کسی گروپ، ملک، فورس، قوت کو، پاکستان کو سیاسی طور پر یا معاشی طور پر کمزور کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ یہ اشارہ کس کی طرف ہے؟ اس وقت پاکستان میں سیاسی طور پر عدم استحکام کون پھیلا رہا ہے؟ سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ساتھ پاکستان میں معاشی عدم استحکام کی جانب کون گامزن ہے؟ کون چاہتا ہے کہ اس وقت پاکستان ڈیفالٹ کر جائے، پاکستان کی معیشت دن بدن نیچے چلی جائے، اور کون چاہتا ہے کہ یہ اوپر چلی جائے؟ کون چاہتا ہے کہ ملک میں افراتفری ہو، بدامنی ہو، انتشار ہو، گھیراؤ جلاؤ ہو، لانگ مارچ ہو، دھرنا ہو؟ تو ان کے لیے کیا پیغام دیا ہے جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنی ریٹائرمنٹ سے تقریباً 1.5 مہینہ پہلے؟ واضح، بالکل اجازت نہیں دی جائے گی کہ کوئی ملک، گروہ، کوئی قوت جو پاکستان کو سیاسی طور پر، داخلی طور پر، معاشی طور پر کمزور کرنے کی سازش کرے گا، اس کو ناکام بنایا جائے گا۔ اس عزم کا اظہار کیا آرمی چیف نے۔ اس سے واضح پیغام کوئی اور ہو نہیں سکتا۔ لیکن جو عقل کے اندھے ہیں، جن میں دانائی، دانش نہیں ہے، فہم نہیں ہے، فراست نہیں ہے، وہ کیا سمجھیں گے؟ لاتوں کے بھوت باتوں سے کہاں مانتے ہیں؟ لیکن
دا میسج از کلیئر. یہ انہوں نے خود کہا ہے, میں نہیں کہہ رہا, یہ انورٹڈ کامز میں, یہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے یہ انورٹڈ کامز میں. اب صورتحال یہ ہے جناب کہ جنرل باجوہ کا یقیناً یہ پاکستان ملٹری اکیڈمی کے جو پاسنگ آؤٹ پیریڈ ہے جو سال میں 2 مرتبہ ہوتی ہے, ایک مرتبہ اپریل کے دوسرے ہفتے میں اور دوسری مرتبہ اکتوبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں, اور اس کے بعد بڑی تبدیلیاں آتی ہیں ہیرارکی میں, فوج کی ہیرارکی میں. کور کمانڈرز, فارمیشن کمانڈرز, گیریزن میں جو ہوتے ہیں افسران, ان کی تبدیلیاں ہوتی ہیں کیونکہ نئی انڈکشن ہوتی ہے, گروپر والے ریٹائر ہوتے ہیں. تو یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے پی ایم اے جو ان کی مادر علمی ہے جہاں سے وہ پاس آؤٹ ہو کر گئے ہوں گے, یہ گئے تھے, اس میں آ کر یقیناً وہ ایک الوداعی دورہ کریں گے, بلوچ ریجمنٹ کا دورہ کریں گے, مختلف جو گیریزنز ہوتے ہیں ان کا وہ آرمی چیف دورہ کرتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ جو خطاب ہے یہ پاکستان کے تمام سیاسی طبقوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے خوش آئند بات یہ ہے کہ اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ملک میں آئین اور جمہوری اداروں کے تحفظ اور احترام کے لیے اگر آپ کو جان کی قربانی بھی دینا پڑے گی تو آپ کو دینا ہوگی. یہ ہے وہ تھنکنگ, اے پولیٹیکل, غیر سیاسی, غیر جانبدار, جس کو ہمارے کچھ نادان سیاسی رہنما, جانور, میر جعفر, ہینڈلرز, غدار, نیوٹرلز کا نام دیتے ہیں, لیکن ان کا پیغام ان کے لیے یہی ہے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.